আশা প্রিয় যোগদান ছিল, সেখানে আমরা চিকিৎসা করি না, খুব ভাইরাল হয়েছে। سب یہی چاہتے ہیں کہ یہ شہر سب کے لیے سرکشت ہو، اور ان لوگوں کے لیے خاص کر کے جو دن رات محنت کر کے ہمارے جان بچاتے ہیں۔ آج سب کے زبان میں صرف ایک ہی نام ہے، ہمیں انصاف چاہیے۔ بیٹی بچاؤ بیٹی پڑھاؤ۔ کیوں بھائی، کس لیے؟ آپ کو بیٹا کو بھی پڑھانا چاہیے، اس کو مینٹلی اپ ڈیٹ کرنا چاہیے، اس کو ایڈوکیشن میں بہت زیادہ اوپر لینا چاہیے۔ وہ جو مہیلا ہے اس کو تھوڑا ریسپیکٹ کرنا چاہیے۔ ہم لوگ کیوں بولے جی ریسپیکٹ کرو؟ یہ پورا یہ نیشنل وائز پروٹیسٹ ہو رہا ہے، تو اس میں سب کچھ تو گین ہوگا ہی، مطلب مومنٹم تو تھوڑا بڑھے گا ہی۔ تو ابھی جو ہے سرکار کو، سرکار بھی یہ پروٹیسٹ سب دیکھ رہے ہیں، ٹھیک ہے، تو دے ول آلسو آئی تھنک برنگ دا نیو ریفارمس ان آور سسٹم۔ ایک چینج ایکسپیکٹ کر رہی ہوں جو ہوپ فلی اوور نائٹ نہیں ہوگا، لیکن کچھ ایکسپیکٹ کر رہی ہوں۔ ہمارا جو آواز ہے وہ ہم چاہتے ہیں کہ سرکار کے کانوں تک پہنچے۔ یہاں پہ جتنا جن بھی ہے ابھی سن رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں، تالی بجا رہے ہیں، جا رہے ہیں گھر پہ، بٹ وہی ایک ہی ایک روٹین کرے گا۔ پروٹیسٹ کیا صحیح میں ہو رہا ہے؟ وی نیڈ جسٹس فار ایوری ویمن، ہم لوگ سب کو جسٹس چاہیے۔ وی وانٹ جسٹس فار ہیومینٹی۔ یہ ایک عورت کے ساتھ ہوا ہے، ایک ڈاکٹر کے ساتھ ہوا ہے، اس میں پالیٹکس کچھ ہو ہی نہیں سکتا ہے۔ ہم لوگ کا جو مدعا ہے، آپ جلدی جلد سے جلد جو انویسٹیگیشن ہے وہ کر کے امیڈیٹلی، 48 آورز ہو گیا، امیڈیٹلی اریسٹ کیجیے جو کلپٹ ہے۔ It is our appeal to the resident doctors that they, considering the commitment of the state government for proper investigation and the commitment given for their proper arrangements, they must return to their services considering the commitment shown by the state government.